سرزمین ابدیت سے وابستہ لنگزی ایک ایسا پودا جس سے موسوم حیات جاویدانی ایک سربستہ راز ہے، اور اس کا یہ کمال ماضی اور آج دونوں میں پھیلا ہوا ہے۔ لنگزی کی یہ پراسراریت اور کراماتی کردار چائنیز تاریخ میں افسانوی حیثیت رکھتا ہے، جس کا عرصہ 2000 سال پر محیط ہے۔ اس کے لیے کہا جاتا ہے کہ اس کا ارتقاء آسمانی دیوی یاو جی کی روح سے ہوا، جو بادشاہ کی چھوٹی بیٹی تھی۔ بعد ازاں ایک اور افسانوی کہانی وائٹ اسنیک اسپرٹ میں بطور جادوئی نبادات کا اس کا ذکر ملتا ہے، جب پائی سو چن نے اس کو استعمال کرتے ہوئے ہوسو سین کو دوبارہ زندگی دی۔ تاریخ بتاتی ہے کہ لنگزی حیات جاویدانی بخشنے والی نبادات کے طور پر جانی جاتی ہے۔ بادشاہ چن شی ہونگ بار بار اپنے ہنر مندوں کو اس بوٹی کو ڈھونڈنے بھیجتا تھا۔ روایتی چائنیز ادویہ کی کتابیں اس کو اعلیٰ اور برتر دوا کے طور پر شمار کرتی ہیں۔ ان تمام اسباب کی بنا پر آئیے لنگزی کی دنیا کو قریب سے دیکھتے ہیں، اور اس کی پراسراریت میں کیا پناہ ہے اس سے پردہ اٹھاتے ہیں۔ قدیم چائنیز طبی روایتوں میں لنگزی کو بطور اعلیٰ اور برتر ادویاتی خصوصیات کا حامل قرار دیا گیا ہے۔ لنگزی کی افسانوی ابدی اور لافانی خصوصیات 2000 سال سے مشہور ہیں۔ لنگزی کی جادوئی طاقت کے لیے کہا جاتا ہے کہ یہ خون کو صاف کرتا ہے، زہر کے خلاف تریاق کی حیثیت رکھتا ہے، گردوں جگر آنتوں دل کو تقویت دیتا ہے اور کینسر سے بچاتا ہے۔ ماضی سے لے کر حال تک، مشرق سے لے کر مغرب تک بنی نوع انسان لنگزی کے بارے میں سچائی جاننا چاہتا ہے۔ اس امید پر مائکرو بایولوجیکل ریسرچ فاؤنڈیشن کا قیام عمل میں لایا گیا کہ اس سے بنی نوع انسان کی صحت کو بہتر بنانے میں مدد ملے گی۔ یہ بات اس فاؤنڈیشن نے ثابت کر دی، اور اس کے ساتھ یہ فاؤنڈیشن مائکرو بایولوجی میں ریسرچ اور ترقی میں بھی کردار ادا کر رہی ہے۔ روزانہ 10,000 چیزیں ان کی توجہ کی منتظر ہوتی ہیں، اور ہر روز ان کے چہرے پر صحت مندی، شادابی اور شگفتگی نمایاں ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ اچھی صحت اور جسمانی توانائی بھی۔ ڈاکٹر لیو ٹائی ینگ، جو بزنس کرنے والے ادارے KMT کے سربراہ ہیں، لنگزی پر اپنا بھروسہ اور اعتماد کچھ اس طرح بتاتے ہیں۔ میری بچی دمے کا شکار تھی۔ جب میں نے اسے لنگزی استعمال کروانا شروع کی تو ایک ہفتہ میں اس کی حالت نمایاں طور پر بہتر ہو گئی۔ میرے حساب سے یہ کرشماتی چیز تھی۔ اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے اپنے طور سے لنگزی پر تحقیق شروع کی۔ میں نے لنگزی پر کئی کتابیں خریدی، جن میں کئی جاپان سے منگوائیں، اور ان کو پڑھنا شروع کیا۔ تکنیکی نقطہ نگاہ سے جاپان ایشیا میں سب سے آگے ہے۔ اس تکنیکی ترقی کے پیچھے بہتر صحت کی تلاش کار فرما ہے۔ آج جاپان میں لنگزی کو بہتر صحت کے لیے گارنٹی سمجھا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جاپانی سائنسدانوں نے لنگزی پر صحت کے حوالے سے وسیع پیمانے پر تحقیق شروع کی۔ لنگزی میں متعدد ایسے اجزاء پائے جاتے ہیں جو اس طرح سے ہیں جیسے مختلف ادویات یکجا ہو گئی ہوں۔ جاپان کی شیزوکا یونیورسٹی نے بیکٹیریا پر تحقیقی مرکز نے یہ بات بتائی کہ لنگزی کی قوت اس میں پائے جانے والے جز اینڈینوسن میں ہے، جو کہ خون میں لوتھڑے بننے کے عمل اور دماغ میں خون کی رگوں سے متعلق امراض کا ایک علاج ہے۔ چوہوں پر ہونے والی تحقیق نے یہ بات ثابت کی ہے کہ اینڈینوسن خون میں لوتھڑے بننے کے عمل کو روکتا ہے، خون کو صاف کرتا ہے اور دوران خون کو بہتر کرتا ہے۔ ٹرائٹرپنس لنگزی کا ایک اور جادوئی جز ہے۔ یہ جگر کے فعال کو بہتر کرتا ہے، اور اس طرح آج کے پراگندہ اور زہر آلود ماحول میں لوگوں کو صحت مند رہنے میں مدد دیتا ہے۔ تحقیق نے یہ بات بھی ثابت کی کہ ٹرائٹرپنس جگر کی انتہائی مؤثر طور سے حفاظت کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ تحقیق نے یہ بات بھی ثابت کی ہے کہ ٹرائٹرپنس رفتہ رفتہ خون میں موجود سرطان کی خلیوں کو بھی ختم کرتا ہے۔ یہی بات آج کی لنگزی پر ہونے والی تحقیق کا محور ہے۔ جانوروں پر ہونے والی تحقیق کے ساتھ اب تحقیق کار لنگزی کے انسانی استعمال اور اس کے اثرات پر تحقیق میں زیادہ دلچسپی رکھتے ہیں۔
چنانچہ بین الاقوامی لنگزی کانفرنس جو کہ بیجنگ چائنا میں منعقد ہوئی، اس میں تحقیق کاروں نے لنگزی کی کینسر کو روکنے اور ختم کرنے کی حیرت انگیز صلاحیت پر بہت زیادہ زور دیا۔ یک مرکز عقال خلیے اور خلیاتی مدافعت ہمارے جسم کے ایسے دفاعی نظام ہیں جس کو ہمارا جسم کینسر سے بچاؤ کے لیے استعمال کرتا ہے۔ ان عوامل کو سامنے رکھتے ہوئے یہ سوال اٹھتا ہے، کیا لنگزی بھی معنی کینسر افادیت رکھتا ہے یا نہیں؟ اس حوالے سے میری تجربہ گاہ میں کیے گئے تجربات سے یہ بات ثابت ہوئی کہ لنگزی ہی معنی کینسر افادیت کا حامل ہے۔ اس حیران کن جواب کے پیچھے بھی ایک جادوئی جز ہے جو اپنی کارکردگی دکھاتا ہے۔ پولی سیکرائڈ سفید خون کے ذرات میں پائے جانے والے یک مرکز عقال خلیوں کو طاقت دے کر کینسر کے خلاف متحرک کرتا ہے۔ یک مرکز عقال خلیے کو مارنے والا خلیہ بھی کہا جاتا ہے۔ اس خلیے کی اس کارکردگی کی وجہ سے انسانی جسم خود بخود جراثیم اور کینسر کے خلیوں کو مارنے کے قابل ہو جاتا ہے۔ ٹونگ ٹا چنگ جو بائیو کیمیکل میں پی ایچ ڈی ہیں اور تائیوان میں کینسر پر تحقیق کرنے والی ایک سرکردہ شخصیت ہیں، 5 سال پہلے لنگزی ان کے لیے ایک جادوئی ہتھیار ثابت ہوا اور اس کی وجہ ان کا اپنا مثانے کا کینسر تھا۔ اگر آپریشن کے ذریعے کینسر کے تمام خلیے ختم نہ کیے جائیں تو کینسر کے دوبارہ ہونے کا خدشہ رہتا ہے، اور کینسر میں مبتلا افراد اس بات سے خوفزدہ رہتے ہیں۔ اپنے کینسر کو دوبارہ بڑھنے سے روکنے کے لیے میں نے روزانہ لنگزی کا استعمال شروع کیا۔ جس طرح ہماری زندگیوں میں کئی حیرت انگیز واقعات رونما ہوتے ہیں، اسی طرح لنگزی میں پائے جانے والے اجزاء اینڈینوسین، پولی سیکرائڈ، ٹرائی ٹرپین اور آرگینک جرمینیم حیرت انگیز خصوصیات کے حامل ہیں۔ سائنسی تحقیق نے یہ دریافت کیا کہ انسانی جسم میں برقی رو موجود ہے۔ جرمینیم جسم میں موجود برقی رو کو اعتدال میں لاتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ کینسر کے خلاف بھی کام کرتا ہے۔ مشرق سے لے کر مغرب تک پوری دنیا میں پھیلے ہوئے سائنسدان لنگزی پر انتہائی جدید انداز میں اعلیٰ درجے کی تحقیق کر رہے ہیں۔ ہمارے ملک کے طب کے شعبے سے وابستہ افراد جو لنگزی کے حوالے سے اپنے تحفظات رکھتے تھے، آخرکار انہوں نے بھی لنگزی کی اس میں پائے جانے والی خصوصیات کو سراہا اور اس کی تعریف کی۔ اس کے لیے ہم سب اس شعبہ طب کے شکر گزار ہیں۔ موجودہ دور میں انسانی وجود بیماریوں سے نبرد آزما ہے۔ میرے خیال میں موجودہ دور میں لنگزی پر ہونے والی تحقیق کے پیچھے آنے والے وقت میں اس کی بنی نو انسان کے لیے افادیت ہے۔ ابھی تک ایڈز اور عمر رسیدگی کے اثرات کے خلاف کوئی اہم دریافت نہیں ہوئی ہے۔ ہمیں امید ہے کہ ہم چائنیز روایت سے وابستہ سربستہ راز لنگزی کو استعمال لاتے ہوئے اہم دریافت کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ حال ہی میں ہونے والی کچھ تحقیقات سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ لنگزی عمر رسیدہ اور ایڈز کے خلاف خصوصیات رکھتا ہے۔ یہ قوت مدافعت کو تقویت دیتا ہے جو کہ بہت امید افزا بات ہے، اور اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے آنے والے مستقبل میں ٹھوس نتائج حاصل کر سکیں گے۔ جاپان میں لنگزی کو رشی کہا جاتا ہے۔ لنگزی عام طور پر چین سے آتا ہے۔ اب تک کینسر پر اس کے اثرات اور اس کی قوت مدافعت بڑھانے کی صلاحیت بہت کارآمد ثابت ہوئی ہے۔ ہم سب کو امید ہے کہ مستقبل میں لنگزی کا طب میں استعمال ایک نئی جہت ہوگا۔ تائیوان لنگزی کی درجہ بندی اور اس کے طبی خواص اور اس کی کیمیائی اجزاء کی تحقیق کے حوالے سے مشہور ہے۔ یہ کانفرنس انتہائی مؤثر رہی کیونکہ اس میں لنگزی پر تحقیق کرنے والے کئی ماہرین موجود تھے۔ یہ کانفرنس لنگزی پر ہونے والی تحقیق سے دنیا کو روشناس کرانے میں ایک بہت بڑی کامیابی ہے۔ میں اپنے سیدھے ٹانگ کے گھٹنے کی وجہ سے تکلیف میں تھی۔ جب میں زیادہ چلتی تھی یا جھکتی تھی یا پھر جب کھڑی ہوتی تھی تو یہ دکھتا تھا، اور مجھے یہ سوجا ہوا اور اس میں کھچاؤ سا محسوس ہوتا تھا۔ لنگزی کے استعمال کے دوران ایک دن میں میں نے محسوس کیا کہ ایک طرح کی برقی رو میری ٹانگ میں دوڑ رہی ہے جو میری ران کی طرف سے ہوتی ہوئی نیچے کی طرف جا رہی ہے۔ مجھے اپنی ٹانگ چٹکتی سی محسوس ہوئی۔ اس برقی رو کے احساس اور چٹکنے کے احساس کے بعد میری ٹانگ کا درد بہتر ہونے لگا۔
इसके बाद मैं मामूल के मुताबिक चलने फिरने लगी और अहम बात कि मैंने दर्द के लिए किसी दवा का भी इस्तेमाल नहीं किया। कदीम चाइनीज तिब में लिंगजी को इंतहाई आला दर्जे की तिब्बी ख्वास के हामिल बूटी तसव्वुर किया जाता है। ये जहरीले अज्जा से पाक और सेहत के लिए इंतहाई मुफीद है। लिंगजी ने दुनियाए तिब की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल कराई है और बहुत जल्द दुनियाए तिब से भी इस पे नई और अहम दरियाफ्त की नवीद सुनने को मिलेगी। लिंगजी को चाइनीज तिब की कुतुब में इंतहाई आला दर्जे की तिब्बी ख्वास की हामिल बूटी करार दिया गया है। मुझे मेरे कई दोस्तों ने इसकी अफादियत के हवाले से कायल किया क्योंकि उन्होंने इसको इस्तेमाल करके सेहत के लिए भरपूर फ़ायदे हासिल किए थे। ये हकीकतन सेहत को बेहतर रखने और बीमारियों से दूर रखने के लिए इंतहाई कीमती शय है। इसको कैंसर के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले मगरबी दवाओं के साथ इस्तेमाल किया जा सकता है और ये वाकई कारगर है। लिंगजी एक इंतहाई बेहतरीन बूटी है जो सेहत के लिए बेहतरीन गिज़ा है। लिंगजी बहुत ही उम्दा तिब्बी ख्वास का हामिल मशरूम है। ये बहुत सी पेचीदा बीमारियों जैसे कैंसर, जिगर का आर्जा, बुलंद फिशार खून में इंतहाई अफादियत का हामिल है। ये इंसानी कुव्वत मदाफियत को कैंसर जैसे अमराज में बढ़ाता है और इसके साथ साथ कैंसर में मुब्तला जो कीमियोथेरेपी या रेडियोथेरेपी करवाते हैं उन अफराद में कीमियोथेरेपी या रेडियोथेरेपी के मुज़िर असरात के ख़िलाफ़ तहफ़्फ़ुज़ फराहम करके कीमियोथेरेपी या रेडियोथेरेपी के मुज़िर असरात को ज़ाइल करता है। मेरे ख्याल में अगर कोई चीज़ ये सब करती है तो वाकई अहमियत की हामिल है। लिंगजी लाखों साल से बनी नू इंसान की सेहत के दरवाजे पर दस्तक दे रहा है लेकिन हजरत इंसान ने अभी तक इसे बाहर रखा हुआ है। लेकिन इसके बावजूद लिंगजी बुर्दबारी से बिना कोई शिकायत किए बगैर इंतजार कर रहा है। बनी नू इंसान को आवाज़ दे रहा है कि वो इसे अपना कर अपनी सेहत को दवाम बख्शें। माइक्रोबायोलॉजिकल रिसर्च फाउंडेशन ये नहीं चाहती कि कोई शख्स अपनी ज़िंदगी गंवाए या ज़िंदगी का कोई मौका खोए। माइक्रोबायोलॉजिकल रिसर्च फाउंडेशन ने ये बेड़ा उठाया कि माशरे के पढ़े लिखे अफराद को एक प्लेटफॉर्म पर जमा करके लिंगजी की अफादियत के बारे में हकाइक से पर्दा साइंसी और तहकीकी तस्दीक शुदा मवाद के ज़रिए उठाया जाए। मुझे इस बात पर पूरा भरोसा है कि लिंगजी को एक मौका देने का मतलब बनी नू इंसान को मौका देने के मुतरादिफ़ है।